أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة، فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا، فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به، فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله، فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه.
فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله. أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها
فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال يا رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. ये चौखट चूम के की है दुआ हर बार मशहद में, ये चौखट चूम के बार मशहद में। इलाही ठहर जाए वक्त की रफ्तार मशहद में,
चौखट चूम कर की है दुबा हर बार मशहद में जनाजे तू बहुत आते हुए देखे मगर मैंने जनाजे तो बहुत आते हुए देखे मगर मैं आसार मशहद में सुना है खुद शिफा देने को आते हैं वहां मौला सुना है खुद शिफा देने को आते हैं वहां मौला सब खुद जाके मैं हो जाऊंगा बीमार मशहद में रजा के हुसैन पर यूसुफ को बिकते देखती दुनिया रजा के हुसैन पर यूसुफ को बिकते देखती दुनिया अगर होता कहीं जो मिस्र का बाजार मशहद में वो चाहे घर की सूरत वो या चाहे कब्र की सूरत वो चाहे घर की सूरत हो या चाहे कब्र की सूरत खुदा बंदा बना दे मीर का दरबार मशहद में ये चौखट चूम कर की है दुआ हर बार मशहद में इलाही ठहर जा वक्त की रफ्तार मशहद में ये चौखट चूम कर की है दुआ हर बार मशहद में
और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। एक नजफ में मेरा अली है, एक अली ईरान में है, हम पल्ला दोनों के सखावत कुदरत के मीजान में है। मौला रजा और महदी दी में फर्क यही मामूली ही है, एक कुरान खुला रखा है, एक अभी जुजदान है, एक कुरान खुला रखा है, एक अभी जुजदान है, एक नजफ में मेरा अली है। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात मोहम्मद वाले मोहम्मद फिर हूँ बेचैन उस अता के लिए, फिर हूँ बेचैन उस अता के लिए, हाजरी ये दरे रज़ा के लिए, सांस क्या रूह भी तरसती है, सांस क्या रूह भी तरसती है, मशहदो कुम तेरी हवा के लिए, मशहदो कुम तेरी हवा के लिए, है हकीकत इमाम जामिल की, हकीकत इमाम जामिन की, यानि दीवार हर बला के लिए, यानि दीवार हर बला के लिए, अब के ऐसा भी हो इमाम रज़ा, अब के ऐसा भी हो इमाम रज़ा, जाऊँ मशहद से करबला के लिए, जो जचा खा नए अली है उधर, जो जचा खा नए
है उधर, आओ सजदे करें खुदा के लिए। बंद होता नहीं दरे मौला, बंद होता नहीं दरे मौला, दर खुला है यही अता के लिए, दर खुला है यही अता के लिए। ऐ जफर मिल गया मुझे सब कुछ, ऐ जफर मिल गया मुझे सब कुछ, लब हिले भी न थे दुआ के लिए, लब हिले भी न थे दुआ के लिए। फिर हूँ बेचैन उस अता के लिए। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। या शाह खुरासान, या वारिस कुरान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान, या शाह खुरासान, या वारिस कुरान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान, जन्नत का नजारा है रोज तुम्हारा, देखा जो तेरा दर्द दिल मेरा पुकारा, तुम फर्श के मालिक तुम अर्श के सुल्तान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान, या शाह खुरासान, या वारिस कुरान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान। मशहद की शबों में दिन के इशारे, दिन रात मुसलसल जाहिर है तुम्हारे, सब जिन्नो मलाइक हर नस्ल के इंसान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान, या शाह खुरासान, या वारिस कुरान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान। ए वाली मशहद, ए वारिस गैदर, चौखट पे तुम्हारी रखना था मुझे सर, सद शुक्र के मौला पूरा हुआ अरमान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान, या शाह खुरासान, या वारिस कुरान, या मौला रजा जान, या मौला रजा जान। बढ़ती है दिलों में हर दम तेरी
چاہت صدیوں سے ہمارے دل پر ہے حکومت یہ دل بھی فدا ہے یہ جان ہے قربان یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان یا شاہ خراسان یا وارث قرآن یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان اوصاف تمہارے کیا کوئی بتائے ظاہر پہ تیرے گھر مشکل کوئی آئے دادا کی طرح سے کر دیتے ہو احسان یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان یا شاہ خراسان یا وارث قرآن یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان بازو پہ میرے جو سکا یہ بندہ ہے اے زامن آہو زامن تو میرا ہے ہر ایک قدم ہے تو میرا نگہبان یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان یا شاہ خراسان یا وارث قرآن یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان سلمان کی مولا بس یہی ہے حاجت ہوتی رہے یوں ہی مشہد کی زیارت ہر سال بنوں میں در پر تیرے مہمان یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان یا شاہ خراسان یا وارث قرآن یا مولا رضا جان یا مولا رضا جان اللہم صلی علی محمد و علی محمد و اجل فرج. آپ سب کو مولانا امام علی رضا علیہ السلام کی ولادت بہت بہت مبارک ہو. المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا روز و شب شام و سحر روز و شب شام و سحر یہ وظیفہ ہے میرا المدد مولا رضا المدد مولا رضا گردش ایام میں گر کر میں بالکل چور تھا زندگی سے دور اپنے آپ سے بھی دور تھا اس گھڑی مجھ کو تیرے اس گھڑی مجھ کو تیرے تر کا سہارا مل گیا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا کون ہے دل کی مرادیں جو یہاں پاتا نہیں آپ کے در سے کوئی بھی خالی ہاتھ آتا نہیں ہم کو در سے آپ کے ہم کو در سے آپ کے اوقات سے زیادہ ملا المدد مولا رضا المدد مولا رضا خلق میں مشہور ہے مشکل کشائی آپ کی کر رہے ہیں جان و دل مدحت سرائی آپ کی دور ہو مشکل ہماری دور ہو مشکل ہماری اے میرے مشکل کشا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا
जो तबीबों की नजर में था मरीज लाइलाज, दे रही थी मौत को भी जिंदगी जिस की खिराज, वो मरीज ला दवा, वो मरीज ला दवा, दर पर तेरे अच्छा हुआ। अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा। मिल नहीं सकती मेरे मौला तेरी कोई मिसाल, जाने अहमद रूह हैदर फातिमा जहरा के लाल। ए शहन शाहे कुरासा, ए शहन शाहे कुरासा, इब्ने शाहे करबला। अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा। आज भी दुनिया में जारी है सखावत आपकी, जर्फ से बढ़कर अता करना है आदत आपकी। गैब से हर एक मोमिन, गैब से हर एक मोमिन का हो अब कर्जा अदा। अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा। वो शहे वाला के मातम दार जो बीमार हैं, हर घड़ी जो इश्क अहले बैत से सरशार हैं। सैयदे सजाद के, सैयदे सजाद के सदके में वो पाए शिफा। अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा। डूबती कश्ती को तूफान में किनारा मिल गया, गम के मारे बेसहारों को सहारा मिल गया। मीर ने बेसाखता, मीर ने बेसाखता, रोते हुए जिस दम कहा। अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा, अलमदद मौला रजा। اللهم صل على محمد وعلى محمد وجه الفرج. सबसे पहले मैं तमाम महबूबान अहलबैत, तमाम सामईन इकराम की आप तमाम महबूबान अहलबैत शिया ने हज़रत बरार को विलादत आमद इमाम रज़ा अलैहि सलाम की मुबारकबादी पेश करता हूँ। एक मनहबत इमाम की शान में इमाम का एक लखब है जामिन आबो रजा, तो उसी लखब पर एक मनसबत मुलादा फरमाने एक सलवात का सहारा दे दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जल फरज। ए जामिन आबो, हर घर
कड़ी जामिन है मेरा तू, ए जामिन आहो, ए जामिन आहो, ए जामिन आहो, ए जामिन आहो। यहां से शुरू करा दूं मैं। बस इसमें अमीरी ओ गरीबी का नहीं है, तौहीद की मानिंद मुझे इसका यकीन है, तौहीद की मानिंद मुझे इसका यकीन है। मशहद वही जाता, मशहद वही जाता है, बुलाता है जिसे तू, यूसुफ को भुला दे, वल्लाह वो एक लम्हे में यूसुफ को भुला दे, अंगूष्ट के बदले में वो सर अपना कटा दे, अंगूष्ट के बदले में वो सर अपना कटा दे। मिल जाए जुलेखा, अगर आपकी खुशबू, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो। मैं कब्र में कर अपना तारुफ न कराता, मैं कब्र में गर अपना तारुफ न कराता, मदाह हूँ तेरा मैं अगर ये न बताता, मदाह हूँ तेरा मैं अगर ये न बताता। होती न कभी खत्म मलाइक की मनो तू, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो। इमाम के हरम में सहने शिफा है, हम दुआ करते हैं इमाम रजा की बारगाह में कि आज तमाम मोमिनीन इस वबा में, वबा से जूझ रहे हैं, कुछ मोमिनीन बहुत बीमार हैं, हम दुआ करते हैं इमाम रजा की बारगाह में कि उस सहने शिफा से तमाम मोमिनीन को शिफा अता फरमाएं और तमाम मोमिनीन के घरों में शिफा बिखेर दें जो जो बीमार हैं, और तमाम मोमिनीन को उस सहने शिफा के सदक़े में अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखें, उसी पर शेख मुरादा फरमाएं। वो सहन मसीहा के है, वो सहन शिफा का, मैंने वहाँ खुद अपनी निगाहों से देखा, मैंने वहाँ खुद अपनी निगाहों से देखा। ज़ाहिर तेरा कर लेता है काबू, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो, ऐज़ामिने आहो। महसूस ये हर बार मेरे दिल ने किया है, महसूस ये हर बार मेरे दिल ने किया है, मौला तेरे दरबार की तासीर जुदा है, मौला
मौला तेरे दरबार की तासीर जुदा है, होती है खुशी और आ जाते हैं आंसू, ऐ ज़ामिन आहो। हक आपकी मिदहत का दा कैसे करूं मैं, किस तरह भला दूसरा कुरान लिखूं मैं, किस तरह भला दूसरा कुरान लिखूं मैं, आती नहीं जब मुझको अभी ठीक से उर्दू, ऐ ज़ामिन आहो। मुख्तम रज़ा फरमाए, खुल जाएगा दुनिया पे तेरे मीर का रुतबा, हो जाएगा मालूम के बंदा हूँ मैं किसका, हो जाएगा मालूम के बंदा हूँ मैं किसका, आएगी मेरी खबर से जिस दम तेरी खुशबू, ऐ ज़ामिन आहो। खुशनूदी इमाम रज़ा अलैहि सलाम अंतर सलावा। اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، بزری قم بری بو ترابی ہوں میں، ذکر آل نبی میری پہچان ہے، بزری قم بری بو ترابی ہوں میں، ذکر آل نبی میری پہچان ہے، میری آنکھوں کا سرما ہے خاک شفا، میرا کعبہ نجف ہے خراسان ہے، میری تربت میں تھی روشنی چار سو، کر رہے تھے نکیرین یہ گفتگو، میری تربت میں تھی روشنی چار سو، کر رہے تھے نکیرین یہ گفتگو، اس کو کیا پوچھنا اس کو کیا جانچنا، یہ امام رضا کا ثنا خان ہے، اس کو کیا پوچھنا اس کو کیا جانچنا، یہ امام رضا کا
सना खान है। मेरे बाजू पे जब से ये तावीज़ है, हादसे मेरे नजदीक आते नहीं। मेरे बाजू पे जब से ये तावीज़ है, हादसे मेरे नजदीक आते नहीं। मुश्किलों हादसों से मुझे खौफ क्या, एक ज़ामिन जो मेरा निगहबान है। मुश्किलों हादसों से मुझे खौफ क्या, एक ज़ामिन जो मेरा निगहबान है। हो वो जन्नत के शहरे खुरासान हो, मोमिनों के लिए दो बनी जन्नतें। हो वो जन्नत के शहरे खुरासान हो, मोमिनों के लिए दो बनी जन्नतें। एक जन्नत का दरबान सलमान है, एक जन्नत का दरबान रिजवान है। अर्शो मेराज का क्या करें तस्किरा, अर्श का हाल जाने नबी ओ खुदा। अर्शो मेराज का क्या करें तस्किरा, अर्श का हाल जाने नबी ओ खुदा। हम तो मशहद जो पहुँचे तो ऐसा लगा, ये जो मेराज है कितनी आसान है। हम तो मशहद जो पहुँचे तो ऐसा लगा, ये जो मेराज है कितनी आसान है। बुजरी कंबरी बुतुराबी हूँ मैं, जिक्र आले नबी मेरी पहचान है। मेरी आँखों का सुरमा है खाके शिफा, मेरा काबा नजफ है खुरासान है। اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد، اللهم صل.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. پروردگار عالم قرآن مجید میں 12 مہینوں کے بارے میں گفتگو فرما رہا ہے، اور جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی سورہ توبہ کی، اس سے پہلے کہ اس آیت پر گفتگو ہو اشارتاً، سب سے پہلے تو مبارکباد امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت کی، امام رؤوف الرازی بالقدر والقضاء، شفیع روز جزا، غیاث المستغیثین، مغیث الشیعۃ والزوار فی یوم الجزا، وہ تمام چیزیں جو ہم زیارت میں پڑھتے ہیں، اور حضرت رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت، اور حضرت رضا علیہ الصلاۃ والسلام کا مرتبہ بڑا عجیب ہے. تمام ائمہ ہمارے لیے واجب الطاعۃ ہیں، لیکن ہر امام کی ایک خصوصیت ہے. وہ خصوصیت عالم دنیا میں بھی ایک اپنا اثر رکھتی ہے، اور عالم عقبہ میں بھی، قبر میں، برزخ میں، آخرت میں. ایک تو یہ بات. دوسری بات، امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے جو میں گفتگو کروں گا، ایک گفتگو تو مرتبہ توحیدی میں نے عرض کیا کہ امیر المومنین سے لے کر اور امام زمانہ علیہ السلام تک ہم کسی امام کے بارے میں تفریق اور جدائی نہیں ڈال سکتے کہ کس امام کی اطاعت زیادہ واجب ہے، کس کی کم. ہمارے پاس یہ چیز موجود ہے، اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد، جس ہم پر اطاعت واجب ہے. ختم نبوت رسول خدا پر ختم ہو گئی، کسی امام کو نبی ماننے والا کافر ہے اور گناہگار ہے، اس کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن یہ بات اطاعت کی ہے کہ اطاعت کے لحاظ سے تمام ائمہ اور تمام معصومین ہمارے لیے مساوی ہیں. اگر ہم امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی اطاعت کریں مکمل طریقے سے، اور امام محمد تقی علیہ السلام کی نعوذ باللہ اطاعت میں کمی کریں، اور ان کو اس طرح سے مطاع نہ مانیں اور مطیع نہ ہوں ان کے، ہمارا ایمان گیا، کوئی فرق نہیں ہے. لیکن روایت اور احادیث میں کچھ خاص خصوصیات ہر امام کے لیے بیان کی گئی ہیں. باب الحوائج امام موسیٰ کاظم ہیں. سید الشہداء کے بارے میں آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے وہ تمام چیزیں موجود ہیں. مکتوب عن یمین العرش، عرش پر دائیں طرف سے امام حسین کے لیے جملہ لکھا ہے. امیر المومنین کا لقب صرف اور صرف جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب کے لیے. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا خاتون جنت کا ہم نے لقب دیا خاتون قیامت، لیکن سیدہ نساء العالمین، شفیع روز جزا، اور وہ تمام کی تمام چیزیں، جبکہ قیامت کے دن جناب زینب کو بھی شفاعت کا حق ہے، جناب فاطمہ معصومہ کو بھی. بہرحال بات واضح ہو گئی. اس آیت کا میں ترجمہ پیش کروں، اور امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں آئیں. سورہ توبہ کی آیت کا ایک ٹکڑا لیا ہے میں نے یہ، جس میں پروردگار فرما رہا ہے خدا کی بارگاہ میں مہینے 12 ہیں، خدا کی ایک کتاب ہے اس میں لکھے ہوئے ہیں کب سے، یوم خلق السماوات والارض، جب سے خدا نے زمین آسمان کو خلق کیا ہے. اور پھر فرمایا کہ دیکھو یہ جو 12 مہینے ہیں جب سے خدا نے زمین آسمان کو خلق کیا، لکھا ہوا ایک تحریر میں. اور پھر اگلا ٹکڑا اسی آیت کا، جس میں پروردگار نے فرمایا منہا اربعۃ حرم، 4 مہینے حرام ہیں، اور دیکھو فلا تظلموا فیہن انفسکم، اپنے آپ پر ظلم مت کرنا ان مہینوں کے سلسلوں میں. ذالک الدین القیم، یہ خدا کا وہ دین ہے کہ جو اپنے مقام پر جمع ہوا ہے. قیم کا مطلب جو ہم اردو میں کرتے ہیں سرپرست ہے، بالا دستی حاصل ہے اس کو. یہ وہ خدا کا دین ہے جو اپنے مقام پر جمع ہوا ہے، سب سے بلند ترین دین ہے، اس کے اوپر کوئی دین نہیں ہے، کوئی اور شریعت نہیں ہے، دین قیم یہ ہے. اس میں کسی قسم کی لغزش، تزلزل، تھر تھراہٹ، کپ کپاہٹ نہیں آئے گی. اب بہرحال گفتگو یہاں پر بہت پھیلا کے بھی کی جا سکتی ہے اور سمجھایا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے، لیکن ہماری اس مشکل کو آسان کر دیا امام محمد باقر علیہ السلام کی روایت نے. اچھا، اس آیت کو میں کئی دفعہ پڑھ چکا ہوں اسی مطلب کے ساتھ، امام باقر علیہ السلام کی روایت جو جابر بن یزید جوفی سے کی ہے، لیکن یہ میرا جی یہ چاہتا ہے اتنی دفعہ اس آیت کو پڑھا جائے، اتنی دفعہ کہ ہمارا سننے والا جو ہر بچہ ہے، جب اس سے بات کی جائے تو فٹ سے فوراً وہ یہ استدلال پیش کر سکے. اور یہ استدلال ایک طرح کا ویکسینیشن ہے، اور ویکسینیشن کی آج کل سب کو پتہ ہے کتنی زیادہ بہاریں چل رہی ہیں،
اور یہ ولادت کی تقریر اس لیے مجھے باتیں کرنے دیجیے آپ. میں ایک اور مثال دوں گا, ویکسینیشن کی مثال بہت دی جا چکی اور لوگ اب تو ڈرنے لگیں گے ویکسینیشن سے, کیونکہ استخارے مسلسل آ رہے ہیں, مولانا وہ والی لگائیں یا یہ والی لگائیں. اب تو بہرحال بقول ہمارے ایک دوست کے لیے, مولانا جس کا اچھا آتا ہے تو پھر وہ لگوا لیتا ہے. میں نے کہا کہ لگوا لیتا ہوگا, اور مولانا جس کا برا آتا ہے, میں نے کہا مجھے نہیں پتا, وہ نہیں لگواتا ہوگا. کہ مولانا آپ ایک بات کہہ دیجیے گا اس سے, میری طرف سے کیا بات کہوں, کہیں اس سے کہیں ہو سکتا ہے اللہ نے تمہاری شہادت میرے استخارے کے ذریعے لکھی ہو, تو خدا نہ کرے ایسا ہو امام رضا کے علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں, خدا من تبارک تعالیٰ آپ سب کو بچائے انشاءاللہ. اور یہ بات بھی واضح ہے کہ میں ویکسینیشن کے بارے میں کوئی ٹیکنیکل رائے نہیں دے رہا, جو ہمارے لوگوں کی ایک فکر ہے وہ میں بتا رہا تھا. اور آپ جانتے ہیں ولادت کی یہ محفل ہے, اس لیے تھوڑا سا آپ مسکرا لیں. کوئی کہے گا مولانا مسکرانے کے لیے اس سے زیادہ کوئی ڈراؤنا اور مسئلہ نہیں تھا جو آپ پیش کر سکتے تھے. دیکھیں بہرحال یہ تو ہے سلسلہ, تو میں مثال کو بدل دوں ذرا. آپ نے دیکھا ہوگا اسٹینلیس اسٹیل کا پائپ ہوتا ہے, تانبے کا ہوتا ہے, پیتل کا ہوتا ہے, گھر میں سینیٹری نل ہوتا ہے, بیسن میں لگا ہوا سنک میں, سب جگہ پائپ پانی آتا ہے. گیس کے لیے اسٹیل کا پائپ میں نے نہیں دیکھا میٹلک پائپس میں, ہم ایران میں بھی رہے ہیں گیس کی پائپنگ ہوتی تھی, اسٹیل کا نہیں دیکھا. پانی کے جو باہر کھلی فضا میں ہو, برآمدے میں ہو, صحن میں ہو, بارش پڑ رہی ہو اور یہ سب ہو, تو وہاں پر دوسری دھات دوسرا میٹل لگایا جاتا ہے. اچھا سائنٹسٹ ریسرچ کرتا ہے یہاں بارش بہت ہوتی ہے, اچھا تو اس کو الوائے اس پیتل تانبا لوہا اسٹیل نکل چاندی یہ سب ملا کر ایک چیز تیار کی جائے, 100 سال بھی مولانا یہ لگا رہے گا ضم نہیں ہوگا. اچھا نہیں ہمارے یہاں مسقط میں بارش ہی نہیں ہوتی ہے, تو آپ وہ اسٹیل کا پائپ لگ گئے. اچھا ٹھیک ہے, لیکن ایک دفعہ فرض کیجئے کہ ملیشیا انڈونیشیا کی بات ہے, فرض کیجئے ایک دفعہ ہم ہندوستان کی ان جگہوں کی بات کریں جہاں بہت بارش ہوتی ہے, تو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر اس پائپ کی اقسام مختلف ہو سکتی ہیں. کیوں ہوتا ہے مولانا ایسا؟ اس لیے جب ایٹماسفیئر میں وہ اوپن ہوتا ہے اور ایک ریئیکشن میں آتا ہے تو آکسائڈ بناتا ہے, زنگ لگتا ہے اور دھیرے دھیرے وہ گلنا شروع کر دیتا ہے. تو گل جائے تو کیا ہوگا, پوری گیس لیک ہو جائے گی, پانی لیک ہو جائے گا, کچھ بھی ہو سکتا ہے نقصان. اب یہ مثال اگر آپ نے سمجھ لی تو اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کی شخصیت کو آئمہ نے آکسیڈائزیشن سے کیسے بچایا؟ سوال ہے یہ. میں یہاں مسقط میں رہ رہا ہوں, آپ ہندوستان میں, وہ نارتھ انڈیا, وہ ساؤتھ انڈیا, وہ کراچی, وہ تورخم, وہ لداخ, وہ کرگل, وہ تھر پارکر کے بارڈر پہ رن آف کچھ, راجستھان کے چھوٹے سے گاؤں میں 5 آدمی ایک قلم لگا کے یا حسین یہ سلسلہ کیا ہے؟ تو امام نے کیا بتایا کہ دیکھو اس الوائے کو اس میٹل کو لگا دو, پھر تم ایک لفظ آتا ہے کوریزن کہتے ہیں اگر میں صحیح تلفظ کر رہا ہوں, کہ جو آکسیڈائزیشن سے بچاتا ہے, رنگ کر دیتے ہیں, رنگ پھر اتر جاتا ہے. خوب توجہ کیجیے گا, سولوشن یہ نہیں آپ پائپ پہ رنگ کر دیں, رنگ اکھڑ جائے گا. سولوشن یہ کہ آپ الوائے اور میٹل اور دھات, وہ جو پائپ ہے اس کی جو حقیقت ہے وہ اس طرح سے ہو کہ کہیں پہ زنگ نہ لگ سکے. یہ ایک مسئلہ ہے, زنگ سے بچائے گا آپ کو. آپ کو اس میں سے گزارنا کیا ہے, آپ کی مرضی, آپ دودھ اس میں سے ٹرانسفر کریں پائپ, آپ پانی, گیس, جو بھی, زنگ نہیں لگے گا. تو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جملے سے میں آغاز کر رہا ہوں کہ امام نے فرمایا دیکھو علیکا بولایتنا فحزن لحزننا وفرح لفرحنا تکن معنا. اے شبیب کے بیٹے دیکھو 8 دفعہ امام نے فرمایا یبن شبیب, معروف حدیث ہے محرم کی پہلی تاریخ کی, لیکن میں وہ نہیں پڑھنا چاہ رہا, مصائب کے جملے بھی. آخری جملہ جو فرمایا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ کیا فرمایا, یہ فرمایا کہ دیکھو ہماری خوشی میں خوش رہو, ہمارے غم میں غمگین رہو, اور ہماری ولایت کے اوپر تم پابند ہو جاؤ. اور پھر فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی پتھر سے محبت کرے گا تو خدا قیامت کے دن اس کو اسی پتھر کے ساتھ محشور کرے گا. یہ شیعہ سنی دونوں نے یہ جملہ نقل کیا پتھر والا. اس کا مطلب ہے کہ آئمہ نے ہماری ذات میں بہت مختصر سا فارمولہ دے دیا, نماز روزہ سیکھو, عمل کرو, آگے بڑھو. مسئلہ اس سے پہلے کہ اپنی ذات کو اس طرح سے کرو کہ تم آکسائڈ نہ بناؤ, آئرن آکسائڈ جیسے ہی بنا زنگ لگنے لگا, گلنے لگا, پائپ میں ٹوٹ پھوٹ ہو جائے, کسی کام کے قابل نہیں رہو گے. تو یہ ایک چیز امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا نسخہ. اور لوگ یعنی اب تو یہ واٹس ایپ وغیرہ کا زمانہ ہے, کہاں کہاں تک ایک انسان چھوٹی سی جگہ پہ بیٹھ کے تقریر کرتا ہے, وہ دنیا کے اس حصے میں سنی جا رہی ہوتی ہے, 5 آدمیوں کی ایک جماعت ہے وہاں بیٹھ کے وہ سن رہی ہے. تو ان کے لیے کہ جو حزن اور خوشی آئمہ کی اس میں خوشحال رہیں, غم میں غمگین رہیں, ولایت کو تھامیں. مولانا کیسے, میں جلدی جلدی یہ نسخہ بتا کر
اور یہ آج کیوں بات کر رہا ہوں؟ امام رضا کے اوپر تکیہ اور بھروسہ کر کے کہ مولا کا کی مناسبت سے جشن ہے, تو انشاءاللہ یہ بات دلوں میں اترے گی امام رضا کے نام کی برکت سے. تو یہ چیز کیا کریں مولانا, وہ کس کا درس سنیں؟ تقریر یوٹیوب نہیں لگتا یہاں پر, وہ لمبی چھوٹی تقریر چھوڑیے, مفاتی آپ کے گھر میں آئمہ کی زیارات کا ترجمہ پڑھنے کی عادت ڈالیے, دعائے علقمہ کا ترجمہ پڑھیے, آپ دیکھیے کہ آپ کو کیا فیلنگس تبدیل ہوتی ہیں اپنی اندر سے, آپ دوسرے آدمی بن جائیں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بھٹی میں ایک میٹل کو ڈالا جائے, ساری گندگی غلاظت اس کی جل جائے اور خالص سونا آپ نکالیں, اور جو آئمہ کی زیارت کی بھٹی ہے اس میں آپ اپنی روح کو ڈالیں اور آئمہ کی زیارت کے الفاظ آپ کی روح کو پاک نہ کریں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہوگا بالکل. بات ختم ہو گئی یہاں پر, آگے چلیے. تو کیا فرمایا امام باقر علیہ السلام نے جابر بن عزیز جوفی سے؟ فرمایا ابن رسول اللہ, اس آیت کا معنی سمجھ میں نہیں آ رہا, 12 مہینے یہی دین ہے. تو جابر بن عزیز جوفی عرب تھے, 12 مہینے عربوں کے مہینے تھے, اسلام سے پہلے کے تھے. خدا نے کہا جب سے میں نے خلق کیا زمین اور آسمان تو اس وقت سے یہ مہینے ہیں, یعنی جب عرب کلچر وجود میں آیا ہوگا 10,000 50,000 کتنے ہزار سال پہلے, اس سے پہلے یہ مہینے خداوند تبارک و تعالیٰ کے علم میں تھے. فرمایا 4 مہینے حرام ہیں, ان کا خیال رکھنا, ظلم مت کرنا اپنے اوپر ان مہینوں میں, اور یہ خدا کا دین ہے جو جمع ہوا ہے. تو سوال یہ کہ جابر بن عزیز جوفی نے پوچھا جا کر, امام نے فرمایا سال رسول اللہ ہیں, مہینے ہم ہیں. اب اگر آپ کو رسول خدا سے متصل ہونا پڑے گا تو 12 کے 12 مہینے مل کر ایک سال بنتا ہے. یہ 12 کے 12 مہینے آپ کو جس طرح سے مانتے ہیں آپ, پھر آپ کہتے ہیں ہم پورا کا پورا 2021 ہم نے مسقط میں گزارا, 2021 ہم نے پورا ہندوستان میں گزارا, 2021 پورا ہم نے امریکہ میں, کینیڈا میں گزارا, وہاں گزارا, یہاں گزارا, کربلا میں, مکے میں گزارا. آپ کب کہتے ہیں؟ کہ جب آپ نے 12 کے 12 مہینے وہاں گزارے ہوں. اگر آپ 2020 کے مئی کے مہینے میں گئے تھے تو 2021 کے مئی کے مہینے میں جب آپ واپس آئیں گے تب آپ کہیں گے ایک سال گزارا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ نومبر 2020 میں جائیں مکے اور جنوری کے 2021 میں آ جائیں, آپ کہیں ہم پورا ایک سال رہے. غلط کہیں گے آپ, بقیہ مہینہ آپ نے چھوڑ دیے, اسکپ کر گئے. لہٰذا 12 مہینے جہاں سے بھی آپ آئیں 12 مہینے آپ کو پورے کرنے پڑیں گے. جب آپ سال کے ساتھ متصل ہوں گے, جب آپ کہیں گے ہم ایک سال مدینے میں رہے روضہ رسول پر, لہٰذا جب آپ رسول خدا سے متصل ہوں گے, امام فرمانا چاہ رہے ہیں مہینے ہم ہیں. تم یہ مت کہو کہ رسول خدا سے متصل ہو گئے, گویا امام فرما رہے ہیں تم 2019 18 20 21 22 سے متصل ہو سکتے ہو, مہینوں کے بغیر نہیں ہو سکتے. مہینے جب مکمل ہوتے ہیں تب سال بنتا ہے, سال رسول خدا, مہینے ہم ہیں. لہذا ہمارا احترام کرو, ہم سے محبت کرو, ہم سے مودت کرو. اب یہ میرے الفاظ ہیں, یہ یہاں تک بات واضح ہو گئی, سمجھ میں آ گئی. اور یہ ڈھیروں ایسی آیتیں قرآن میں جو تاویل و تفسیر کی گفتگو ہوتی ہے. اب یہ تاویل کی بحث ہے, اس پر میں مزید گفتگو نہیں کروں گا کیونکہ پھر جو چیزیں میں سوچ کر رہا ہوں وہ رہ جائیں گی. منہا 4 رحم, اس میں سے 4 مہینے حرام ہیں. امام نے فرمایا تاویل کے مطابق کہ 4 مہینے جو حرام ہیں وہ ہیں محرم, رجب, ذیقعد, ذیلحج. یہ 4 مہینے, اس میں اپنے قوانین ہوتے تھے, لوٹ مار نہیں ہوتی تھی, جنگ نہیں ہوتی تھی. اگر فرض کیجئے کہ شعبان کے مہینے میں جنگ ہو رہی ہے عربوں میں, یمامہ میں, نجد میں, حجاز میں, تہامہ میں, کہیں پر بھی, یمن میں فرض کیجئے, تو جیسے ہی رجب کا چاند دیکھا تلواریں زمین پر اور فوجیں جو لشکر ہوتے تھے یا جو قبیلہ ہوتا تھا وہ واپس چلا جاتا تھا. اور جو اگر حرام مہینوں میں کسی کو قتل کر دے اس کی دیت بہت کڑی ہوتی تھی, کٹھن سزا ہوتی تھی. یہ جاہلیت کے عربوں کی بات کر رہا ہوں. فرمایا جس طرح سے 4 مہینے اہم تھے اس طرح سے 12 اماموں میں جن کے نام علی ہیں ان کی امامت سب سے مختلف ہے. پہلے ہیں علی ابن ابی طالب, دوسرے علی ابن الحسین سید سجاد, تیسرے امام رضا علیہ السلام, چوتھے امام ہادی. تو ہم جس امام کی ولادت منا رہے ہیں یہ ہیں ہمارے تیسرے علی, یعنی تیسرا حرام مہینہ. اور اس امام کی امامت بالکل مختلف ہے, اس امام کی امامت بالکل مختلف کا مطلب کیا؟ یعنی خداوند تبارک و تعالی جو اپنے کمالات دکھانا چاہتا ہے امام رضا کے ذریعے وہ بالکل مختلف ہیں, امیر مومنین کے ذریعے جو کمالات دکھائے وہ مختلف ہیں. خیبر, خندق, بدر, احد, حنین, یہ مولا کائنات کے شجاعت کے کارنامے ہیں. امام رضا نے یہ چیزیں نہیں دکھائیں, امام سجاد نے یہ کارنامے, یہ کام, یہ اعمال انجام نہیں دیے. لیکن ہمارا عقیدہ ہے کہ اگر بدر میں امام سجاد ہوتے اسی طرح سے جنگ کرتے, اگر بدر میں امام فرض کیجئے امام ہادی ہوتے اسی طرح سے جنگ کرتے. یہ ہمارا عقیدہ ہے اور اس پہ بات کرنا بالکل فضول ہے, الحمدللہ آپ سب کو پتہ ہے. تو اب ہم یہاں سے گفتگو کو لے کے جائیں گے کہ خود امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی حقیقت کیا ہے. کیا میں یہ کہوں تو میں بہت بڑا گناہگار ہو جاؤں گا.
हमें ये कहना चाहिए जो इमाम रजा ने अपने बारे में बताया वो क्या बताया है, हमें ये कहना चाहिए जो रसूलुल्लाह ने बताया। मौलाना रसूल खुदा इमाम रजा, तो सरकार अगर आप अपने हम अपने 12 इमामों को रसूल खुदा तक ना पहुंचाएं और जबान रिसालत से हमारे इमाम का जिक्र ना हो तो फिर हम में और आप में फ़र्क क्या रह जाएगा। तो बात तो इमाम रजा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या फरमाया, यानी ये वो जुमला है, मैं फिर कह रहा हूँ हर इमाम रसूल खुदा के वजूद का टुकड़ा और हिस्सा है, जनाब सैयदा शहजादी रसूल खुदा के वजूद का हिस्सा है, लेकिन क्यों फरमाया ये रसूल खुदा जाने, एक हद तक बात की जा सकती है लेकिन मैं कोई भी बात ऐसी नहीं करना चाह रहा कि वक्त निकल जाए हमारा। फरमाया सतुत फनो बिजअत मिन्नी बे अर्ज खुरासान, रसूल खुदा की हदीस, बहुत जल्द मेरा टुकड़ा, मेरा जिगर का टुकड़ा नहीं, मेरे बदन का टुकड़ा नहीं, मेरे कलेजे का टुकड़ा नहीं, मेरा लाडला चहीता नहीं, मेरा टुकड़ा, क्या मतलब मेरा टुकड़ा, मेरे वजूद का हिस्सा वहां पर दफन होगा। अब आप रसूल खुदा के वजूद को जाकर कुरान से तय कीजिए कि रसूल खुदा खुद क्या है, उनका वजूद क्या है, उनका हिस्सा सरजमीन खुरासान में दफन होगा। शेख सदूक ने रिवायत की कैफा, अजीब जुमला ये, इस्तहफस तुम वदीअती, कि किस तरह से तुम मेरी अमानत की हिफाजत करते हो। कहता मैंने रसूल खुदा को ख्वाब में देखा, ये फरमा रहे हैं, इमाम रजा के पास गया, इमाम ने कहा कि रसूल खुदा ने ख्वाब तुमने ये देखा, ये कहा जी, कहा यबन रसूलल्लाह ये कौन है जो हमारी सरजमीन में दफन होगा, मैं खुरासानी हूँ। कहा कि अना वदीअत रसूलल्लाह, मैं रसूल की वो अमानत हूँ कि जो तुम्हारी सरजमीन में दफन होगी। रसूल खुदा कह रहे हैं मैं देखूंगा कि तुम मेरी अमानत की हिफाजत करते किस तरह हो। ये एक बात हो गई। अब उसके बाद जो रिवायत है, मैंने क्या कहा था, मकाम तौहीदी, मकाम तौहीदी क्या होता क्या है, ये बहुत इस्तला इस्तेमाल होती है, मुख्तलिफ उलमा इस्तेमाल करते हैं, यानी बारगाह रुबूबी में आपकी इज्जत कितनी है, मेरी इज्जत कितनी है, ये कैसे पता लगे, रसूल बताएं, खुदा बताए। भाई मैं मिसाल देता हूँ, पहले भी दे चुका हूँ, बारगाह परवरदिगार में मेरे वालिद की एक हैसियत है मेरे लिए, मैं मिसाल को पहले भी कई दफ़ा कह चुका, भाई जिनके वालिद दुनिया से जा चुके हैं उनके वालिद की एक हैसियत है, जिनके वालिद दुनिया में उनके वालिद की एक हैसियत है, भाई आपके वालिद की हैसियत मेरे लिए कुछ नहीं है, मगर ये कि एक बंदा है, खुदा है, मुसलमान है, मोमिन है, साहिब फरशाज़ा है, मुझ पर एहतराम लाजिम और वाजिब है, बेहतरामी तोहीन गीबत हराम है, गुनाह कबीरा है, ये तो सबके लिए है। लेकिन फ़र्ज़ कीजिए कि मैं अपने वालिद की कब्र पे जाऊंगा तो मेरे लिए अलग तरीके से वहाँ दुआ कबूल होगी, आप आएंगे आपको फातिहा का सवाब मिलेगा, और अगर फ़र्ज़ कीजिए कि खसूसियात हैं हम यहाँ पर कुछ, लेकिन बहरहाल हर शख्स के बाप की जो हैसियत है खुदा की निगाह में वो उसके बेटे के नाते से है, बेटा अगर कब्र पर आएगा या बेटी और दुआ करेंगे जो इसको अजर मिलेगा वो मुझे नहीं मिलेगा किसी के वालिद की कब्र पर जाकर, एक सवाब मुतलक मिल जाएगा, कुल्ली सवाब। तो एक दफ़ा होते होते सिलसिला यहाँ तक आता है कि फिर उसके बाद फिर आप कहते हैं कि क़ारी कुरान की हैसियत, ये क़ारी कुरान था, हमें कुरान सिखाया, अब आप इसकी कब्र पर जाएंगे आप अपना एहसान उतार रहे हैं, आपका इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये ज़बान दूसरी बोलता था, नस्ल दूसरी थी, इलाका दूसरा था, पासपोर्ट दूसरा था, जितने बच्चों ने इससे कुरान सीखा इसकी कब्र पर जाएं फातिहा पढ़ें, ये आपके मर्ज़ तकलीद, इनकी बातों से आपने हिदायत सीखी, अब दायरा तवज्जो किया आपने फैल गया, अब एक दायरा फैलते फैलते यहाँ पर खुदा वन तबारक व ताला कुरान मजीद में गुफ्तगू फरमा रहा है, मंज़ल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहू इल्ला बिइज़्निह, आयतुल कुर्सी, आप सब हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं कि कौन है कि जो खुदावन तबारक व ताला की बारगाह में शफात कर सके किसी की बिना उसकी इजाजत के, यानी कयामत नाऊज़ बिल्ला खेल तमाशा नहीं है, दुनिया की तरह नहीं है, इजाजत देगा खुदा तो कोई शख्स शख्स शफात करवा सकता है। पहला मरहला शफात का आयतुल कुर्सी का, इजाजत, इजाजत किसको मिलेगी, ला यशफऊना इल्ला लिमन इर्तज़ा, ये लोग शिफात नहीं करवा सकते मगर ये कि खुदा जिससे राजी हो। अब मुफस्सिरीन ने यहाँ पर बातें की हैं कि खुदा किससे राजी हो, शफात करवाने वाले से राजी हो या जिसकी शफात की जा रही है उससे राजी हो, अगर शफात करवाने वाले से राजी हो, यानी फ़र्ज़ कीजिए मिसाल दूँ बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा, खुदा इनसे मुकम्मल राजी है, तो खुदा कह रहा है देखो हम इन हस्तियों की शफात को कबूल करेंगे क्योंकि हम इनसे राजी थे, लिहाजा अब शहजादी मासूमा अगर तुम्हारी शफात करें तो हम उनकी शफात मान लेंगे। एक माना ये हो गया। दूसरा माना क्या है, हमारी जो शफात करवाए तो खुदा हमसे राजी हो। अब हमारे अंदर अगर गुनाह इतने हैं तो खुदा राजी किस चीज से है, तो हमसे बुनियादी तौर पर खुदा को राजी होना चाहिए जब जाकर जनाब मासूमा की शफात हमारे सिलसिले में कबूल होगी। ये दो तरह से बातें लोगों ने कही हैं।
मैं इस झमेले और बखेड़े में आपको फंसाना नहीं चाहता, एक कॉमन सेंस की बात कह के आगे बढ़ना चाहता हूँ कि खुदा ने जो फरमाया कि इजाजत के बगैर कोई शफात नहीं कर सकता। दूसरी चीज, इजाजत किसको मिलेगी? वला यशफाउना इल्ला लिमन इर्तजा। शफात वो लोग करेंगे, किसकी करेंगे? इल्ला लिमन इर्तजा, कि जिससे राजी हूं। अब मैंने दो एहतमाल बता दिए आपको और गुफ्तगू है यहां पर उनको छोड़ते हुए, लिहाजा क़यामत का मंजर यहां समझ में आ गया। अब अगर हजरत रजा फरमाए, खुद फरमाए, और ये हदीस देखिए, मैं फिर कह रहा हूँ, हर इमाम के लिए शफात का हक है, लेकिन इमाम रजा अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं? मन ज़ारनी अला बुअदे दारी, जो मेरा घर दूर होने के बावजूद मेरी ज़ियारत के लिए आएगा, आता ही तो हूँ यौमल क़ियामा, मैं उसके पास आऊँगा क़यामत में, वह अखलसहू, और मैं उसको निजात दिलाऊँगा क़यामत के डरावने मनाजिर से, डरावने हालात से, और सलासत मवातिन, तीन मकामात पर आकर उसकी मदद करूँगा, इन द ततायुरुल कुतुब व इन द मीज़ान व इन द सरात, पूरे सिरात पर उसकी मदद करूंगा, जब तराजू लगाए जाएंगे मीज़ान आमाल के तब उस वक्त मदद करूंगा, और ततायुर कुतुब, जब नामा आमाल खुल रहे होंगे, फड़फड़ा रहे होंगे, जब रजिस्टर खोलते हैं तो फड़फड़ाने की आवाज़ आती है ना पेपर की, ततायुर कुतुब, ततायुर यानी खोला जा रहा है किताबों को, उन तीन मकामात पर मैं आऊँगा। अतई तो हूँ यानी वजूद इमाम रजा अलैहिस्सलाम का फैलाव देखिए आप, कि हर ज़ाहिर के पास इमाम आएंगे, और खुदा फरमा रहा है कि सिवाय जिसको हम इजाज़त देंगे कोई शफात नहीं कर सकेगा, इमाम रजा वहां आकर शफात करवाएंगे। ये जो मरहला है, ये जो सोच है, ये जो अहमियत है, अब आप चलकर देखिए, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम पोते हैं इमाम रजा के, फरमाया कि जो हमारे जद की जियारत करेगा, इजाजत लेकर जा रहा है साफी खादिम है इमाम मोहम्मद अली नकी अलैहिस्सलाम, जब कहा आपके जद की जियारत के लिए जाना चाहता हूं, तो इमाम ने कहा कि अकीक जर्द लेके जाओ, कड़वे बादाम की लकड़ी लेके जाओ, हाथ में अपने रखना, और उसके बाद जाना, इस तरह से एक शेर आएगा, उसको ये क्या तमाम वाकयात, और तो वो आया यब नरसूल्ला, तमाम वाकयात ऐसे ही हुए थे। अच्छा, वो रिवायत उसमें फरमाया कि जो जाए हमारे जद की जियारत के लिए, दसवें इमाम फरमाया जो मेरे दादा की जियारत के लिए जाए, और उसके बाद जियारत करे, और बाला सर पर खड़े होकर दो रकत नमाज पढ़े, पहली रकत में अलहम के बाद यासीन, दूसरी रकत में अलहम के बाद सूरह रहमान, जो हाजत मांगेगा पूरी होगी, मगर ये कि जो कत रहम के लिए, गुनाह के लिए हाजत मांगेगा वो पूरी नहीं होगी। तो फिर वो वाकया मौजूद है कि इमाम रजा से, इमाम अली नकी से इजाज़त लेकर जा रहा है ये शख्स, और फिर इमाम ने कहा कि तुम एक वाकया भूल गए, जब तुमने सोए थे तो तुम्हारे दाएं हाथ में अंगूठी थी, जब उठे तो बाएँ हाथ में अंगूठी थी जो हमने तुम्हें दी, तुम बड़े हैरान हुए, लेकिन सबब समझ में नहीं आया। जी हाँ यब रसूलल्लाह, ये मैं भूल गया था, ये वाकया हुआ था जब सो के उठा। कहा जिनों का एक लश्कर गुजर रहा था, इनमें कोई बीमार था, उन्होंने वो अंगूठी जो हमने तुम्हें दी थी वो बरकत के लिए लेकर गए, और पानी में डुबोकर उन्होंने अपने मरीज को पिलाई, जब वापस आए तो बाएं हाथ में, तो ये वाकया हुआ था। तो ये चीज़ें जो हैं, इमाम का खादिम है, जिंदा इमाम मौजूद हैं। तो ये इमाम रज़ा-अल-सलाम को आप देखिए कि किस मरहले पर। फिर उसके बाद दो हदीसें हमको मिलती हैं, विलायत अली इब्ने अबी तालिब हस्नी फमन दखला हस्नी अमिन अमिन अजाबी। अली इब्ने अबी तालिब की विलायत मेरा मजबूत किला, जो इस किले में दाखिल हो गया वो मेरे अजाब से महफूज रहेगा। ये हदीस। दूसरी हदीस क्या मिलती है हमको? इमाम रजा अलैहिस्सलाम सन 199 हिजरी में ज़बरदस्ती इमाम को बुलाया गया। मामून ने कहाँ पर आए? मदीना छोड़कर कहाँ है? खुरासान। अब वो मैप है, गूगल है, बच्चे देख सकते हैं सब, कितना लंबा सफ़र। इमाम मदीने से चले, उसके बाद दाखिल हुए इराक़ में, इराक़ में दाखिल हुए बसरा, बसरे के बाद कूफे से पहले पहले इमाम के रास्ते को मोड़ा गया, ईरान में दाखिल किया गया अहवाज, और अहवाज के बाद इमाम आए सावा, कौम, सब्जवार, निशापुर, मशद, जहाँ पर आज खबर है। तो तकरीबन ये 3 से 4 महीने 5 महीने उलमा कहते हैं मौरखीन ये सफ़र चला, और इमाम 200 हिजरी में वहाँ पर पहुँचे। 3 साल इमाम रहे मरव में खुरासान में, 203 हिजरी 203। अब ये लोगों ने कहा मौलाना हमारे बच्चे 203 103 नहीं समझते, तो बहरहाल आप इसको अंग्रेज़ी में बता दिया कि ये चलें। तो 203 203 में इमाम की शहादत हो गई। अब जब इमाम यहाँ पर आए तो इमाम पहुँचे निशापुर में। हमारे उलमा ने हमें एक बात सिखाई है कि दुश्मनी अहले बैत बाद में आई, शुरू से थी, मोहब्बत अहले बैत कम हो गई, अब हुआ क्या ये? तो हमारे उलमा कहते हैं कि हमेशा से जो रसूल का कलमा पढ़ता था, मोहब्बत अहले बैत उसके पास थी, ये दुश्मनी अहले बैत को बाद में दाखिल किया गया। यानी जो खुदावंद तबारक व तआला फरमाता है कि फितरत अल्लाह अल्लती फतरन्नास अलैहा, अगर कोई बच्चा हिंदू, सिख, ईसाई, मुसलमान, जैन, किसी का भी हो, आप उसको एक जजीरे में छोड़ दीजिए ले जा करके, वह अकेला रहे,
اور کچھ سمجھ میں نہ آئے اس کے, وہ کوئی زبان نہیں بولے گا, کوئی زبان سکھائے, اکیلا ہے وہ پورے جزیرے میں, پھل کھائے گا اور وہ جو کھانا وغیرہ, زبان کوئی نہیں بول پائے گا, ہو سکتا ہے کسی جانور کی زبان سیکھ لے وہاں کی. اس کو بھی اگر آپ کہیں کہ سب کچھ خود بخود ہو گیا, وہ ہنسے گا آپ کے اوپر. خدا اسی بات کو فرما رہا ہے, ہمارا وجود خدا کا, خدا کی وحدانیت لوگوں کی فطرت میں. جب آپ کو پیاس لگتی ہے آپ پانی پیتے ہیں, بچہ بھاگ رہا ہے کھیل رہا ہے, پیاس لگی آپ اس کو پانی دیں, وہ ڈک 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 کر کے ڈک ڈگا کے پیے گا پانی, فطرت میں اس کی. تو محبت اہل بیت فطرت بشر میں ہے, بعد میں بغض اہل بیت کو داخل کیا گیا. یہ جملہ سنیے, اب امام نیشاپور پہنچے, 700 کے قریب راوی نیشاپور کے وہاں آئے. اب یہ امام رضا کا واقعہ ہے, سن 199 کا, 200 ہجری کا. اب آپ آئیے شیخ صدوق کے زمانے میں, کہ جو واقعہ ہے تقریباً 300 ہجری کا, چوتھی صدی یا تیسری صدی کا, گیپ کتنا آ گیا, 203 سے لے کر 75-80-90-100 سال کا. شیخ صدوق قم چھوڑ کر نیشاپور رہے کئی سال, جا کر وہاں پر کپڑے کی ایک چھوٹی سی دکان کھولی کہ کھانے پینے کا بندوبست ہو سکے, گھر چھوڑ کر گئے 1000 سال پہلے, تاکہ وہاں جو راوی تھے جنہوں نے امام رضا سے حدیثیں سنی تھی جب امام کا قیام ہوا تھا, تو ان راویوں کے پوتوں کو, پڑ پوتوں کو, بیٹوں کو ڈھونڈ کر ان سے حدیثیں نقل کریں, تاکہ صحیح سند حدیث مل سکے. اس طرح سے آپ تک یہ حدیثیں پہنچی ہیں. تو نیشاپور ایک مرکز ہے حدیثوں کا. 700-800 کے قریب راوی آئے, یا ابن رسول اللہ ناقے کو بٹھایا گیا, واقعہ آپ کے سامنے ہے, لیکن میں ایک جگہ تک لے کے جانا چاہتا ہوں, جب رسول اللہ کوئی حدیث ارشاد فرمائیے, 700 قلم چل رہے ہیں. یہاں سے آپ یہ بات سمجھیے کہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے. بھائی تم لکھ رہے ہو, اچھا میاں تم سے ہم بعد میں لے لیں گے. خود اس کی مثال کہاں پر ہے, پریزیڈنٹ صاحب آتے ہیں, 50 مائک لگے ہوئے, 200 رپورٹر اپنے وائس ریکارڈر لے کر کھڑے ہوئے, تم لکھ رہے ہو, تم فلاں کے ہو نا, تم تو ہم تم سے لے لیں گے. نہیں, ہم خود اپنا لکھیں گے کہ ہمیں پتہ لگے ہم نے یہ لکھا, وہ سب کھڑے ہیں تم لے لینا. تو اس کو اہمیت کو سمجھیے. تو امام نے کہا کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی, فمن دخل حسنی امن امن عذابی. کلمہ لا الہ الا اللہ میرا مضبوط قلعہ ہے, اور جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ میرے عذاب سے محفوظ رہ گیا. یہ حدیث امام نے بیان فرمائی. کس سے بیان فرمائی حدیث؟ اپنے پدر گرامی امام موسیٰ کاظم سے, اور کہا انہوں نے سنا. اپنے پدر گرامی امام جعفر صادق سے, انہوں نے اپنے پدر گرامی امام محمد باقر سے, انہوں نے اپنے پدر گرامی امام زین العابدین سے, انہوں نے اپنے پدر گرامی امام حسین سے, امام حسین نے امام حسن سے, امام حسن نے امیر المومنین سے, امیر المومنین نے رسول اللہ سے, رسول خدا نے جبرائیل سے, اور جبرائیل خدا کی جانب سے یہ الفاظ لے کر آیا کہ کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی, فمن دخل حسنی, لا الہ الا اللہ میرا مضبوط قلعہ ہے. یہ بات کی روایت لکھی. ناکہ اٹھا, محمل کا پردہ گرا, اور امام آگے چلے. اور اس کے بعد ایک دفعہ ناکے کی محمل سے, ہودج سے جو رکھا جاتا تھا ایک چیمبر نما ایک چیز اونٹ پر ناکے پر, وہاں سے اپنے سر مبارک کو باہر نکالا, کہا بے شرطہا و شروطہا. جب یہ فرمایا شرائط ہیں اس کی, اور انا من شروطہا, اور اس کلمے کی شرائط میں سے ایک شرط میں ہوں, ایک شرط میں ہوں. اب آپ یہ توجہ کیجئے کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام ایک شرط ہیں 12 میں سے 14 میں سے. اب اس روایت کو جب آپ نے دیکھا, تو اب آپ وہ واقعہ سنیے جا کر کے. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب قیامت آئے گی تو 4 اولین میں سے 4 آخرین میں سے, یعنی آدم, ابراہیم, نوح, موسیٰ, عیسیٰ, یہ بیٹھیں گے 4 اولین آخرین میں سے, رسول خدا, امیر المومنین, امام حسن, امام حسین. اس کے بعد ایک ڈوری باندھی جائے گی, ہمارے ساتھ ہماری قبروں کے زوار بیٹھیں گے. اور پھر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا افضل ترین زائرین جو ہوں گے, اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں, وہ میرے بیٹے ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا کے زائرین ہوں گے. اس کا مطلب کیا ہے؟ امام یہ نہیں فرما رہے کہ ہمارے آبا و اجداد اور میرے 4 بیٹے شرط میں سے ہیں. فرمایا انا من شروطہا. یعنی کیا مطلب انا من شروطہا؟ یعنی امامت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے, اور وہ جو واقفیہ مذہب تھے, وہ جو توقف کر لیا, امام جناب محمد حنفیہ کو امام مان لیا, کوئی امام حسین پہ آ کے رک گیا, کسی نے امام سجاد کی امامت کو مسترد کر دیا, یہ تمام کے تمام سلسلے, لیکن جو آخری سلسلہ آ کر رکا وہ امام رضا علیہ السلام پر آ کر رکا. امام رضا کے بعد یہ انحراف نہیں آیا, امام موسیٰ کاظم تک یہ انحراف آیا تھا کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام آسمان پہ چلے گئے, قتل نہیں ہوئے. بعض نے حضرت اسماعیل کی امامت کو مانا, لیکن امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت منفرد.
قبر مطہر کو دیکھیا بالکل الگ جا کر بنی ہے. بقی کے آئمہ ساتھ ہیں, آئمہ عراق کی قبریں ایک ہی خطے میں ہیں, لیکن امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام بالکل ایک الگ مقام پر جا کر ان کی قبر بنی ہے. ایک سبب یہ کہ مامون نے بلایا تھا, ایک سبب یہ کہ مامون کی حیثیت کیا ہے. یہ امام رضا علیہ السلام ایک مشیت الہی کے تحت وہاں پر گئے تھے, بہرحال وہ ایک الگ گفتگو ہے. تو آپ اس بات کو دیکھیے کہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام, اور ہم آج دیکھیں, میں ہمیشہ کہتا رہوں گا اور کہتا رہا ہوں کہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی جو قبر ہے, ہم کہتے ہیں السلام علیک یا غریب الغربا, کسی اور جگہ پر نہیں کہتے. کیوں نہیں کہتے؟ زائرین کی کثرت ہے. آئمہ بقی پردیس میں غریب الغربا ہیں. آئمہ بقی کے لیے یہ لفظ ہم استعمال نہیں کرتے, لیکن ہر روز ہر نماز کے بعد ہم پڑھتے ہیں السلام علیک یا غریب الغربا. کیا مطلب غریب الغربا؟ غریب کا مطلب پردیسی. کیا مطلب پردیسی؟ امام قبر مطہر میں, جنت میں, دیس ہو پردیس ہو, جو شخص, جو انسان, جو ہستی جنت میں چلا جائے, اس کے لیے دیس ہو پردیس معنی نہیں رکھتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور بار بار تاکہ بے آباد ذہنوں میں آ جائے کہ کیا مطلب پردیسی کا مطلب کیا ہوتا ہے. ہم پردیسی کہتے ہیں اجنبی کو. کیا مطلب اجنبی؟ آپ نے دیکھا ان صاحب کو مولانا جو باہر سیڑھیوں پہ کھڑے؟ نہیں, ہم نے کسی نے نہیں دیکھا. کیا مطلب اجنبی ہیں, پردیسی ہیں, نہیں پہچانتے. کیا مطلب نہیں پہچانتے؟ معرفت نہیں ہے, شناخت نہیں ہے. امام رضا کی شناخت نہیں ہے. امام پردیسی ہیں ہمارے درمیان, امام غریب الغربا ہیں, غریب الوطن ہیں, اسٹرینجر ہیں, بالکل ابھی آئے ہیں, گویا کہ ہم ان کو نہیں جانتے. باوجود اس کے کہ سب سے زیادہ ازدحام جو کیلکولیشن لگایا گیا تھا رفلی سردیوں میں, تو وہ ہزاروں تک پہنچ رہا تھا ایک دن میں, اور بعض دفعہ لاکھ تک پہنچ جاتا ہے. اس کے باوجود امام رضا علیہ السلام غریب الغربا ہیں. تو امام نے کیا فرمایا اس حدیث کے مطابق؟ من جاءنی علی بعد داری, جو میرا حرم دور ہونے کے باوجود میری زیارت کو آئے گا تو تین مقامات پر آؤں گا. تو پروردگار فرما رہا ہے جس کو ہم اجازت دیں گے وہ شفاعت کروا سکے گا. قرآن کی آیت. پروردگار فرما رہا ہے جس سے خدا راضی ہوگا وہ شفاعت کروا سکے گا یا اس کی شفاعت ہوگی. دونوں میں سے کوئی بھی معنی لیں تو امام رضا اپنے ظاہر کی شفاعت کروائیں گے. شفاعت گناہگار کی ہوتی ہے, یہ ہے تو گناہگار, لیکن خدا اس سے راضی ہے کہ اے علی ابن موسیٰ رضا اس کی شفاعت کرواؤ, کیونکہ یہ تمہارا ظاہر ہے گناہگار, لیکن خصوصیت تمہاری زیارت کی ایسی ہے کہ ہم اجازت دے رہے ہیں جا کے اس کی شفاعت کرواؤ. یا اگر یہ کر لیں جس سے خدا راضی ہوگا مکمل طریقے سے, امام رضا سے کہہ رہا ہے شفاعت کرواؤ خدا, یا لا یشفعون, اجازت کے بغیر کوئی شفاعت نہیں کروا سکتا. یہ دو باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اب میں یہاں پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ امام رضا کی اس حدیث کے مطابق امام رضا کا مرتبہ ان دونوں آیتوں سے کہیں ماورا ہے. کیا مطلب ماورا ہے؟ امام یہ نہیں فرما رہے کہ میں آ کر یہ کہوں گا کہ ایسا ہو جائے, فرشتوں سے کہوں گا چھوڑ دو میں کھڑا ہوں یہاں پر. امام فرما رہے آتائی تو ہوں, یعنی میں صاحب اختیار ہوں پولیس صراط پر تمہارا ہاتھ پکڑنے کا. عالم قیامت لمن الملک للہ الواحد القہار مالک یوم الدین, خداوند تبارک و تعالی کے علاوہ کسی کی حکومت نہیں چلے گی. یا خدا کی حکومت, خدا کے اسماء و صفات کی حکومت دنیا کی طرح نہیں ہے کہ جہاں پر کوئی طاقتور آدمی آ کر آپ کو غلط کام سے نکال لے یا غلط کام میں دھکیل دے, کوئی غلط الزام لگا دے, غلط الزام لگا اس سے بری کروا دے اپنی طاقت کے ذریعے. یہ عالم قیامت ہے, یہاں پر حقیقت کے علاوہ کسی چیز کی حکمرانی نہیں ہے, اور حقیقت ذات قدوس پروردگار عالم ہے. حقیقت اللہ رب العزت کی ذات ہے اس مقام پر کہ جہاں پر صرف اور صرف خداوند تبارک و تعالی کی حکومت ہے. یہاں شفاعت کی بات نہیں ہو رہی ہے کہ ایک پروسس کے تحت ایک عمل انجام پائے. خداوند تبارک و تعالی نے امام رضا کو یہ اختیار دیا ہے کہ تم آؤ بذات خود اور ان کی مدد کرو. ایک دفعہ یہ ہوتا ہے ہم خواب میں دیکھتے ہیں, ہم سے مطلب لوگ مومنین دیکھتے ہیں کہ فرشتے آئے اور انہوں نے درخواست کی رسول خدا سے, رسول خدا نے کہا اچھا, خدا سے دعا کی, خدا نے کہا تمہاری بات مانتا ہوں. یہ شفاعت ہے کسی بھی امام کے ساتھ. ایک دفعہ یہ ہے کہ خود وہ امام آ کر اس پروسیس کو رکوا رہا ہے, خود وہ امام آ کر اس چیز کی جہت اور ڈائریکشن اور ڈائمینشن کو چینج کر رہا ہے. یہ ایک بڑی عجیب بات ہے. اچھا مولانا سمجھ میں نہیں آئی, میں بھی سمجھاتا ہوں آپ کو کہ کس طرح سمجھ میں نہیں آئی. وہ اس طرح سے سمجھ میں نہیں آئی کہ اچھا ہماری جیب میں جو ہے نا کبھی کبھی پرانے پرچے رکھے رہے. اب یہ ولادت ہے تو سن لیجیے, پرانے پرچے رکھے ہوتے ہیں. اب وہ پچھلی دفعہ حدیث پڑھی تھی, پتہ لگا وہ پرچہ سامنے آ گیا, اب ممبر پہ پریشان ہے تو اس کی بیک سائڈ پہ لکھا ہوا ہوتا ہے. تو میں پہلے چیک کر لوں اس کو, یہی حدیث ہے کہ دوسری حدیث ہے؟ ہاں یہی حدیث ہے. تو اب امامت مولانا یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, تو اب امام رضا خود سمجھا رہے ہیں. اصول کافی میں خطبہ ہے. قصہ یہ تھا کہ جمعہ کا دن نماز جمعہ کے بعد مرو امام رضا جس شہر میں ہیں,
وہاں پر لوگ بیٹھ گئے جمعے کی نماز کے بعد اور امامت کے بارے میں گفتگو شروع ہوئی, تو سب نے کوئی نہ کوئی تعریف پیش کی. تو یہ شخص سنتا رہا سب کی تعریفیں. اچھا لگتا ہے کہ ہمارے دور کے شیعہ وہاں پہ بھی تھے بغیر کسی سے پوچھے بغیر, اور وہ ہر آدمی اپنی باتیں کر رہا ہوتا ہے. اور الحمدللہ مطلب کہ واقعی دین ایسی چیز ہے کہ ہر آدمی اپنی رائے رکھتا ہے. اور کون کہتا ہے کہ جو مراجع تقلید ختم ہو گئے دنیا سے, ہر گھر میں مرجع تقلید ہے الحمدللہ. تو بہرحال امام نے ایک تبسم فرمایا, کہا کہ کیا کہا لوگوں کا, کسی نے یہ کہا, کسی نے یہ کہا, کسی نے یہ کہا. یہ امام کا چاہنے والا تھا. اب یہ آدمی سب سن کے بات ہے امام کے پاس آیا. اچھا آج بھی ہو جاتا ہے, مولانا یہ ڈیڑھ گھنٹے کا کلپ ہے ذرا سن کے بتائیے غلط کہہ رہے ہیں یا صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا ڈیڑھ گھنٹے کے 45 منٹ کے, میں نے کہا کہ 15 کلپ اگر آ جائیں ہمارے پاس تو ہم پھر کیا کریں گے. اور مزے کی بات لگتی ہے کہ یہ آدھے گھنٹے کا کلپ سن لیں بس آپ. یہ بعض لوگ بےچارے اچھے ہوتے ہیں, مولانا 35 منٹ میں جائیے 10 سیکنڈ کی گفتگو یہ سن لیجیے. تو یہ پھر بھی تو یہ بےچارہ آیا سب کے کلپ لے کر امام کے پاس کہ مولا یہ باتیں ہوئی ہیں اب آپ بتائیے. اچھی بات تھی. اب جو امام نے کہا اس بات کو سمجھیے آپ. آپ کی سمجھ میں نہیں آیا نا شفاعت کیسے کروائیں گے امام رضا, قبر میں کیسے آئیں گے اور کیا ہوگا. آتے ہیں قبر میں امام. یہ واقعہ یہ جو حدیث ہے ہمارے پاس, آئمہ قبر میں آتے ہیں, آئمہ کی زیارت موت کے وقت شیعوں کو ہوتی ہے. یہ ان مسائل میں سے کہ جن کے اوپر شیخ مفید اور شیخ طوسی کے زمانے سے حدیثیں اور نظریات نقل ہو رہے ہیں, اور ہمارے علماء اس بات کو 1200 سال سے جب سے ہمارے مدارس وجود میں آئے ہیں سسٹم مانتے ہیں. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. کوئی کہ وہ کہہ رہے تھے اعتراض اور یہ سب, یہ متواتر مسئلہ نقل ہوتا ہوا آ رہا ہے. اور اگر کسی کو سند چاہیے مفاد الجنان زیارت عاشورہ کی سند میں جا کر دیکھیے, امام رضا امام صادق علیہ السلام نے وہ بات, امام باقر علیہ السلام نے, امام جعفر صادق علیہ السلام نے معذرت وہ واقعہ بیان فرمایا. امامت کیا ہے اب دیکھیے امام رضا کیا فرما رہے ہیں. حل یعرفون, یہ لوگ جو مسجد میں بیٹھ کے بحث کر رہے تھے اور دوسرے لوگ جہاں بھی بحث کریں امامت کے بارے میں. تو اچھا میں ایک بات بتاؤں بچوں کو, اپنے بچیوں کے ذہنوں کو زنگ لگنے سے بچاؤں, آکسیڈائز ہونے سے بچاؤں میں یہاں پر حدیث کے ذریعے. مولانا امامت یہ امامت ایسا تھوڑی ہوتا ہے, امامت ویسی تھوڑی ہوتی ہے. بول چکے تھک گئے. یہ حجت الاسلام والمسلمین یوٹیوبیا والفیس بکیا بول چکے آپ. ٹھیک ہے اب میں کچھ کہوں. جی بتائیے. آپ پوچھیے جس سے بھی کہ آپ اس حدیث کو بتائیے کہاں لکھی ہے اور اس کا معنی کیا ہے, ترجمہ کیجئے بس. شک ہو میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ مذاق بالکل نہیں ہے. یہ میں اپنی گردن نہیں بچانا چاہ رہا کہ سوالات مت کیجئے ہم سے, جائیے آپ وہاں پر ہی کیجئے. زیارات کو پڑھنے کی عادت ڈالیے معصومین کی, رسول خدا کی زیارات سے شروع کیجئے اور آئیے امام زمانہ کی زیارات تک. بخدا آپ کو مولویوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی, اور بڑا نیک کام ہوگا اگر یہ جو مولویوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے عقیدہ امامت کے سلسلے میں. صرف یہی کہہ رہا ہوں اس کے علاوہ نہیں. مسئلے مسائل آپ کو بہرحال پوچھتے ہیں, 3 اور 4 میں شک ہوا تو اس کو آپ حل کرنا ہے آپ کو توضیح مسائل کے حساب سے. لیکن سوچ اپنی ایک بنائیے, کل کوئی کہیں سے بھی کسی قسم کا اس ممبر کی کسی بھی ممبر کی ضمانت رسول اللہ نے نہیں لی ہے. رسول خدا نے 2 کی ضمانت لی ہے, قرآن اور اہل بیت. آپ دیکھیے آپ متصل ہو پا رہے ہیں کہ نہیں ہو پا رہے ہیں, آپ دیکھیے کہ آپ کو فکر کیا مل رہی ہے. تو یہ میں نے آپ کو بتا. اب آپ آئیے اس حدیث کی طرف, کتاب الحجت. اور هل يعرفون قدر الامامۃ ومحلها من الامۃ, یہ لوگ جو مسجد میں جمعے کی نماز کے بعد بیٹھ کے بات کر رہے تھے, ان کو پتا بھی ہے کہ امت کا تعلق امام سے کیا ہے اور امام کا مقام کیا ہے, یہ جانتے بھی ہیں کہ نہیں ہیں. فَيَجُوزُ فِيهَا اِخْتِيَارُهُمْ, کہ یہ اپنی مرضی سے امامت کے بارے میں گفتگو کریں اور امام کی صفات کو کسی بھی شخص میں, خوب توجہ کیجئے, خود سے ڈھونڈیں. ہم کو یہ صاحب بڑے اچھے لگتے ہیں, یہ امام ہونے چاہیے. اِنَّ الْإِمَامَ اَجَلُّ, اب امام فرما رہے ہیں امام رضا علیہ السلام, اِنَّ الْإِمَامَ أَجَلُّ قَدَرًا وَأَعْظَمُ شَانًا وَأَعْلَى مَكَانًا وَأَمْنَأُ جَانِبًا وَأَبْعَدُ غُورًا من ان يبلغها عقول الناس بعقولهم. امام نے 5 صفات لائے امام امامت, قدر و قیمت امام کی, اس سے کہیں اجل اور جلیل القدر ہے امامت کہیں زیادہ. کس سے ابھی بتائیں گے امام خود. واعظم شانن, امام کی شان امامت کی اس سے کہیں عظیم ہے. واعلی مکانن, جو لوکیشن ہے امامت کی وہ اس سے کہیں اعلیٰ اور بلند و بالا اور عرفا ہے. وہ امنا و جانبن, امنا کہتے ہیں منع کرنا روک دینا, جانبن یعنی پہلو. جو امامت کی حدود ہے نا وہ تم کو ٹچ نہیں کرنے دے گی امامت کی حدود, کہ تم امامت کی حدود کو سمجھ جاؤ. امنا و جانبن یعنی وہ مقام اور محل جو امامت کا ہے, وہ جگہ ہے, امنا ہو روک رہی ہے وہ مقام اس جگہ پر کہ تم اس کے نزدیک نہیں جا سکتے. بچوں کے لیے مثال,
साहब वॉल्केनो फटता है, कितने नज़दीक जा सकते हैं आप? कभी वॉल्केनो खामोश होता है, कभी वो फट पड़ता है। तो इमाम कभी खामोश नहीं रहता, इमाम का वजूद मुसलसल रबते में है, आतिशीशा की तरह कि जो मुसलसल अपने इल्म को निकाल रहा है। जब आतिशीशा फट रहा होता है तो आप उसके कितने नज़दीक जा सकते हैं? बोला ना, हज़ारों किलोमीटर दूर, सैकड़ों किलोमीटर दूर, 100 किलोमीटर, 50 किलोमीटर। भाई लावा वहाँ बह रहा है, आप 10 फिट 20 फिट प्रिसाइजली और डिजिटली आप नहीं कह सकते कि मैं लावे की बॉर्डर पर खड़ा हूँ। इमाम आप 10 फिट 20 फिट 1000 फिट दूर नहीं जा सकते, जो गैसेस निकल रही होती हैं, जो गर्मी होती है, जो टेम्परेचर होता है। सूरज की बात कीजिए आप, सूरज के बॉर्डर तक पहुँच जाए, सूरज में नहीं जा सकते, बॉर्डर तक, आप सूरज के एक ख़ास फासले से ज़्यादा आप उसके पास नहीं जा सकते। सूरज की जो रेज हैं और किरणें हैं और शुआएँ हैं और जो उसकी वेव्स का ये आप हैं, उससे आप फ़ायदा उठा रहे हैं, आप उसके नज़दीक नहीं जा सकते। आप ये नहीं कह सकते कि हम सूरज के बॉर्डर पर खड़े हैं, बहुत बड़ा है सूरज, हम नहीं जा सकते, बॉर्डर पर खड़े। इमाम कह रहे हैं तुम उसके बॉर्डर तक भी नहीं आ सकते, तुम उसके मकाम तक उसमें वारिद और एंटर नहीं हो सकते। वह अम ना हो जाने बंद, वह अब अदो गौरन, गौर कहते हैं गोता लगाने को, डूब जाने को, अंदर चले जाने को। इमाम फरमा रहे हैं तुम जितना भी डूबो उसके बावजूद दूर है बहुत इमामत, तुम जितनी भी दिक्कत और तवज्जो के साथ सोचो इमामत के बारे में, किससे दूर है? ये जो कंपेरेटिव डिग्री लाए इमाम, ये जो मवाजना मुकायसा कर रहे हैं, किससे कर रहे हैं? मिन अन यबलुगहन नास बेउकूलहिम, के लोग अपनी अकलों के जरिए इमामत को समझें, नहीं समझ सकते। इमामत फरमाए इख्तिसास मिनल मुफज्जिलिल वहाब, इमामत खुदा के फजल की जानिब से तोहफा है इमाम के लिए। ये एक्वायर नहीं कर सकते तुम सिविल इंजीनियर आर्किटेक्ट बन सकते हो, न्यूरोसर्जन बन सकते हो मेहनत करके, तुम मेहनत करके इमाम नहीं बन सकते। इसका मतलब क्या है, खूब तवज्जो कीजिएगा, मेहनत करता है इंसान अपने लेवल पर रहकर, और मेहनत के बाद नतीजा मिलता है उसको जिसके लिए उसने मेहनत की। मेहनत तमाम के तमाम लोग कर रहे हैं, तमाम के तमाम अंबिया ने मेहनत की, लेकिन जिस तरह से हजरत इब्राहिम को वो चीज़ आता हुई, खुदा ने क्या देखा क्या हुआ, यहाँ पर अक्ल इंसानी दंग है, अक्ल इंसानी कोई फैसला नहीं कर सकती। मैं जानता हूँ सवाल आ रहे होंगे, लेकिन मुझे जल्दी से ख़त्म करने दीजिए बस इस बात को। फिर इमाम ने फरमाया ज़ल्लतुल उक़ूल, अकलें गुमराह हो चुकी हैं, वताहतुल हुलूम, इमेजिनेशन भटक रही है दर बदर इंसान की, वहारतुल अलबाब, साहिबान अक्ल खालिस हैरान है, वखसअतुल उयून, आंखें बंद हो चुकी हैं, चुंदिया चुकी हैं, नहीं देख पा रही, वह तसागरतुल उज़मा, बड़े बड़े अजीम लोग हकीर हो चुके हैं, छोटे हो चुके हैं, सगीर हो चुके हैं, वह तहय्यरतुल हुकमा, वो लोग जिनके पास बड़ी बुलंद दर्जे की विजडम है और हिकमत है वो हैरान है, वह तकासरतुल उलमा, वो लोग जो हलीम है, वो लोग जो पेशेंस है, जिनके पास सब्र है, वो उस बोझ को उठाने से कासिर उठा नहीं सकते, वह हसरतुल खुतबा, बहुत बड़े अजीब किस्म के जो मुकर्ररीन हैं उनके वो बयान नहीं कर सकते जब खुतबा देने पर इमामत है क्या, वकल्लति शुअरा, ये शुअरा जो मुबालगा करते हैं एग्जैजरेशन करते हैं, इनकी जबानें हकलाने लगे अगर ये इमामत की हकीकत पर गुफ्तगू करें, वह अजाजतिल उदबा, ये जो बड़ी बड़ी किताबें लिखते हैं लिटरेचर की, नॉवल स्टोरीज अफसाने, ये अजाजतिल, ये आजिज हैं इस बात से, वो आयतिल बुलागा, वो लोग जो फसीह बलीग गुफ्तगू करते हैं उनकी जबान रुक जाती है, हकला जाते हैं वो लोग, किससे, अनवस्व शान मिन शान, इमाम की तमाम शानों में से एक शान के बारे में बात करें तो हाल ये होगा, ओ फजीलत मिन फजाइल, या इमाम की किसी एक फजीलत के बारे में गुफ्तगू करें तो ये होगा, जबानें हकलाने लगेंगी, तुम बात नहीं कर सकते। और ये वाक़ियात आपके सामने, करबला का वाक़िया देखिए, अमीर मोमिनीन के बारे में देखिए, तमाम की तमाम चीज़ें। एक इमाम रज़ा अलैहि सलाम की हदीस के फरमाया रासुल अमानत रासुल सखा अदाउल अमाना, सखावत के ऊपर इमाम रज़ा के बहुत वाक़ियात हैं, फरमाया बाला तरीन सखावत यह है कि तुम अमानत को अदा करो। जैसे इमाम ने फरमाया ना, बाला तरीन तकवा यह है, हराम से बचो, वाजिब को अंजाम दो। फिर एक तकवा बुलंद होते होते सलमान फारसी तक पहुंचता, लेकिन बुनियाद तकवे की है। तो इमाम रज़ा, और फिर आप एक हदीस और देखिए कि सदीक़ कुल इमरीन अक्लहू वादुहू जहलहू, हर इंसान की बेहतरीन दोस्त उसकी अक्ल है और उसका दुश्मन उसका जहल और उसकी नादानी है। ये और एक आखिरी जुमला, इमाम के पास एक शख्स आया खुरासानी, मदीने में मौजूद थे, कहा मैं खुरासान का हूँ, आया था मक्के हज करने के लिए, आपके जद की ज्यारत के लिए, अना मुहब्बिक व मुहब्ब आबाइक, मैं आपका भी मुहिब हूँ और आपके बाप दादा से भी मोहब्बत करता हूँ, तो मेरा जो है मसदरी मिनल हज आ रहा था,
تو نفقت نفقت ہی، میرا پیسہ ختم ہو گیا مجھے کچھ پیسہ دے دیجئے، جب شہر میں جاؤں گا تو میرے پاس پیسے وہاں رکھیں، آپ کی طرف سے صدقہ دے دوں گا، اب آن لائن ٹرانسفر وغیرہ نہیں، تو یہی ہے میں آپ کی طرف سے صدقہ دے دوں گا۔ امام نے کہا بیٹھ جاؤ، خدا کی رحمت ہے تجھ پہ۔ جب سب چلے گئے تو امام آئے، دروازے کے پیچھے سے پوٹلی دی، کہا کہ دیکھو خرچ کرنا اور میری طرف سے صدقہ مت دینا، پیسہ تمہارا ہو گیا۔ تو ایک شخص وہاں کھڑا تھا، اس نے کہا یا ابن رسول اللہ، یہ آپ نے دروازے کے پیچھے سے کیوں دیا؟ آخری دوست رہ گیا تھا امام کا، بہت نزدیک کا تھا لگتا ہے، کیونکہ سب جب چلے گئے دور کے جو تعلق والے تھے، تو اس کے بعد امام نے آ کے جب خلوت ہو گئی تو دیا۔ امام نے فرمایا کئی لا ارا ذل السؤال فی وجہ، اور امام نے اس کو پوٹلی دیتے وقت کہا کہ چلا جا سفر پہ اپنے، خرچ کر، میری طرف سے صدقہ مت دیجو، اور دیکھ حیث لا ارانی ولا ترانی، لا اراک ولا ترانی، ایسا کام کر نہ میں تجھے دیکھ پاؤں نہ تو مجھے دیکھ پائے۔ اس نے جانے کے بعد کہا یا ابن رسول اللہ، صحابی نے یہ کیا آپ نے کیا؟ کہا کہ کئی لا ارا ذل السؤال فی وجہ، کہ میں مانگنے کی شرمندگی جو ہے نا اس کی آنکھوں میں نہ دیکھوں۔ یہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام۔ اور جب عرفے کا دن آیا، خراسان میں تھے، تو جتنے پیسے تھے درہم دینار، امام نے سب فقراء میں بانٹ دیے۔ یہ کہاں کی بات کر رہا ہوں؟ مرو کی۔ مرو میں امام کے چاہنے والے نہیں تھے، مدینہ میں تھے اکثر لوگ، کوفے میں تھے، مرو میں امام نے بانٹ دیے، یا تو ہم سے محبت کرتے ہو نہیں کرتے، یہ فقیر و غریب و لے جاؤ۔ فضل ابن ربی تھا مامون کا ایک درباری، اس نے کہا یا رسول اللہ ھذا مغرمن، یہ تو بڑا آپ نے نقصان ہو گیا، بڑا آپ کو چوٹ لگ گئی، یہ تو ضربت پڑی، مغرم، یہ تو آپ نے بڑا۔ امام نے کہا بل ھذا مغنم، یہ غنیمت ہے، مجھے فائدہ ہوا۔ کہا کہ کیسے؟ ایک درہم بھی نہیں بچایا، سب دے دیا۔ امام نے کہا دیکھو جو بھی فقراء اور مساکین کو دیا جائے وہ غنیمت لے کر آتا ہے، تمہارے لیے فائدہ لے کر آتا ہے، نقصان وہ ہوتا ہے جب حرام میں پیسے کو خرچ کرو۔ تو یہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے جو سخاوت کے واقعات ہیں سفر کے اندر ہیں، لیکن اس کے باوجود بہرحال یہ چیزیں اس لیے ہیں کہ، اور آج کل COVID-19، تو تمام مومنین کو چاہیے کہ جس مومن کو دیکھیں، جس طرح سے بھی دیکھیں، اس کی جس حد تک مدد کریں۔ یہ امام رضا کا وعدہ ہے کہ یہ مغنم نہیں ہے، یہ مغرم نہیں ہے، بلکہ مغنم ہے، غنیمت لے کر آئے گا، تمہارے لیے فائدہ لے کر آئے گا۔ اور یہ حدیث ہم کو عجیب ملتی ہے کہ اگر 100,000 دینار تم خرچ کرو سونے کے سکے، کہ ایک مومن پیٹ بھر کے کھانا کھا لے، ہم اس کو اسراف نہیں مانتے۔ سمجھانے کے لیے یہ بات، بڑی عجیب چیزیں۔ تو یہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو گفتگو تھی، اور میں یہ نہیں کہوں گا ہم نے امام کی سیرت پر روشنی ڈالی، کیونکہ عالم غیب سے فرشتے کہیں گے کہ تمہیں شرم نہیں آتی اتنا بھیانک جھوٹ بولتے ہوئے۔ روایت کے حساب سے ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ جب امامت کے بارے میں اپنے تعلق کو وہ بیان کرو کہ جو نہیں ہو تم جس کے لائق، تو وہاں جو موجود فرشتے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ، ائمہ معصومین، ان کو اذیت ہوتی ہے، تم کیوں جھوٹ بول رہے ہو، ہم آپ کے سچے شیعہ ہیں، تم سلمان اور ابو ذر ہو۔ تو یہ روایت موجود ہے ہمارے پاس، 2 یا 3 روایتیں میں ابھی تک دیکھ چکا ہوں۔ لہٰذا ہم امام کو گواہ کر کے، ملائکہ کو گواہ کر کے کہتے ہیں یا ابن رسول اللہ، ایک بات ہے آپ کے جد، آپ کے بچوں کے ماتم سے اور عزاداری سے محبت ہے، آپ پر جو مصائب ہوئے ان میں ہمارا دل دکھتا ہے، آپ کے جو فضائل سنتے ہیں ہم خوش ہوتے ہیں، آپ کے چاہنے والے ہیں، اور معکم لا معدوکم، اوقات یہیں تک ہے بس، کہ آپ کے ساتھ ہیں آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے دشمن کے ساتھ نہیں ہیں۔ اب کوئی آ کر کہے ارے آپ امام کے ساتھ اس لیے ہیں کہ آپ کو جنت مل جائے، ہاں بھیا اسی لیے ہیں، تو آپ کس لیے ہیں کسی اور کے ساتھ؟ ہم جنت چاہتے ہیں، جہنم سے عذاب چاہتے ہیں، لیکن امام کے ذریعے چاہتے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اور فحزن لحزننا وفرح لفرحنا، محبت امام سے، ورنہ خلت سے شیعہ، حبیب ابن مظاہر تھے چلے گئے، زہیر ابن قین تھے، اور گھر والوں میں بات کی جائے ہمیشہ کہتا ہوں ابو الفضل عباس سے کون پہنچ سکتا ہے وہاں تک۔ تو اس چیز کو ہمارے بچے بچیاں سمجھیں، اور اپنے آپ کو زنگ لگنے سے بچائیں کہ کسی کے ساتھ آکسیڈائز نہ ہو۔ اور آکسیڈیشن، اگر میں لفظ صحیح یوز کر رہا ہوں، جو آئرن کے ساتھ اس کا آئرن آکسائڈ بنتا ہے، جو ہم نے، اگر یہ صحیح یاد ہو مجھے جب پڑھا تھا، تو وہ آکسائڈ نہ بنے۔ امام نے کہا اس کو اپنی ذات کو، اپنی جنس کو، اپنی ماہیت کو، اپنی جو تمہارے اندر جبلت اور انسٹنکٹ ہے، اس کو چینج کرو، الاؤ، ایسا بناؤ کہ اس میں زنگ نہ لگ سکے۔ اور وہ ہم بتائیں گے کہ ہم سے محبت کرو، ہماری خوشی میں خوش رہو، غم میں غمگین رہو، غدیر میں جو کہا ہے وہ کرو، عاشور میں جو کہا ہے وہ کرو۔ اور آخری جملہ کہہ دوں، ابھی ذہن میں آیا ہے کہ عاشور میں بیٹھ کر یہ بچوں کو احمقانہ درس مت دو، یہ اصلاحی فلم ہے، یہ مووی فلاں صحابی کے لیے، عاشور کے دن بیٹھ کر دیکھیے، یہ آل فال چیزیں ہٹائیے، عاشور کا دن ماتم اور رازداری کے لیے، بس
عاشور کے دن شب عاشور کے دن یہ مولانا اصلاحی فلم لگا دی تھی اور یہ کر دیا تھا اور امام کے واقعات اس میں یہ کوئی سب نہیں ہمارے آیا بزرگوں سے یہ امامت سے نہیں آیا ہے امام کے زمانے میں ٹیلی ویژن نہیں تھا سرکار ٹیلی ویژن نہیں تھا لیکن ان کو پتا تھا کہ 2021 میں کیا ہوگا آزاداری کے علاوہ ماتم کے علاوہ اللہم لن قتلۃ الحسین اور جو چیزیں اعمال بتائیں ہم کو آئمہ نے اس کے علاوہ کوئی بھی کام کروانا اصلاحی مووی اور امام کا سبق آموز واقعہ یہ سب رکھیے اپنے پاس امام کی ابا پر گرد کو نہ آنے دیجیے یہ سب سے بڑی آپ کی فضیلت ہے صلی اللہ علیہ ابا الحسن صلی اللہ علیہ والا ابائک السبع والا ابنائک الاربع امام کی بارگاہ میں درود بھیجیں اور جرت کر رہے ہیں یہ امام رضا کی ولادت کے صدقے میں ورنہ جب امام کا میں نے ابھی خطبہ پڑھا کہ امام زمانہ کو مخاطب کرنے کی جسارت کہیے جرت کہیے بے ادبی کہیے کہ مولا حجت ابن الحسن امام زمانہ آپ کو مبارکباد پیش کرنے کی جرت کر رہے ہیں ورنہ جہاں ملائکہ اور تمام انبیاء آپ کو مبارکباد دے رہے ہیں ہماری کیا اوقات لیکن بہرحال آپ کریم ہیں کریموں کی اولاد سے ہیں تو آپ کی بارگاہ میں مبارکباد پیش کرتے ہیں حضرت امام رضا کی ولادت کی اور پھر مولا بہتر جانتے ہیں کہ ہم کو کیا دینا ہے اور کیا نہیں دینا حضرت حجت کی بارگاہ میں یہ مجلس یہ میلاد قبول ہو جو بھی لوگ اس میں شامل ہوئے حصہ لیا اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کتنے لوگوں کی ایفرٹس ہیں وہ لوگوں کو نہیں پتہ جو لوگ گھر میں بیٹھ کے سن رہے ہیں کہ کتنے لوگوں نے اس میں کتنی زحمتیں کی ہیں تو ان سب کے لیے دعا کیجئے ان کے محرومین و محرومات کے لیے زندوں کے لیے مردوں کے لیے امام زمانہ کے دل سے ہر دکھ کو دور فرمائے خدا ہر خوشی عطا فرمائے جو لوگ دعا کے لیے مسلسل کہہ رہے ہیں کہ شفا یابی کے لیے مالی مشکلات جس حوالے سے بھی ان سب کی دعائیں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشی میں قبول فرمائے پروردگار عالم مشکلات کو دور فرمائے ہمارے تمام اموات ذوی الحقوق عائزہ اقربا والدین محسنین اساتذہ جن لوگوں نے سید الشہدا کی ڈیوڑی کی خدمت کی ذاکرین نوحہ خان عزادار حتیٰ وہ شخص کے جو امام باڑے میں جھاڑو دیتا تھا صفحے بچھاتا تھا مائک درست کرتا تھا ان سب کو جو چلے گئے مغفرت فرما زندہ ہیں تمام برکت کرامت نصیب فرما اللہم صل علی ولیک و امامک علی بن موسیٰ رضا صلاۃ متکاملۃ متکافرۃ مترادفۃ بعدد ما احصاه علم صلی اللہ علیک یا ابا الحسن صلی اللہ علیک یا علی بن موسیٰ ایہا الرضا ایہا الامام الرؤوف صلی اللہ علیک علی ابائک السبعہ وعلی ابنائک الاربعہ السلام علیک مغیث الشیعۃ وزوار فی یوم الجزا رزقنا اللہ زیارتکم وفی الدنیا وفی الآخرۃ شفاعتکم اللہم صلی علی محمد و آل محمد. صلی علی محمد المصطفیٰ و علی المرتضیٰ و فاطمۃ الزہرا و حسن الرضا و الحسین المصطفیٰ اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی علی ابن موسیٰ رضا المرتضیٰ الامام التقی النقی و حجتک علی من فوق الارض و من تحت الثری الصدیق الشہید صلاۃ کثیرۃ تامۃ زاکیۃ متواصلۃ متواترۃ مترادفۃ کافضل ما صلیت علی احد من اولیائک السلام علیک یا وارث جعفر ابن محمد الصادق البار السلام علیک یا وارث موسیٰ ابن جعفر السلام علیک ایو صدیق الشہید السلام علیک ایو الوسیع البار التقی یا مولا یا علی ابن موسیٰ رضا یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام
عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر اللهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا ابن مولاي السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء السلطان بالحسن علي بن موسى الرضا بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته زارت امام زمان عليه السلام السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان الأمان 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 من فتن الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.